الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وفي الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من لم يجد نعلين فليلبس خفين. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حج کے احکام مسائل اس سیریز میں آپ تمام کا تہ دل سے استقبال کرتا ہوں. ہمارا جو آج کا موضوع ہے، مرد حضرات کے لیے احرام کیسے ہونا چاہیے، اس سلسلے میں جو کچھ احکام مسائل آپ کے سامنے بیان کرنے کی میں کوشش کروں گا. احرام کے سلسلے مردوں کے لیے خصوصی احکامات ہیں. دو بغیر سلے ہوئے جو ہے چادریں، یہ مرد کے لیے احرام، ایک وہ اپنے تہبند کے لیے استعمال کرے گا اور دوسرا جو ہے اوپر سے جو ہے ڈال لے گا. لیکن یہ بات یاد رہے کہ چہرہ کھلا رہنا چاہیے اور اسی طرح سر کو ڈھانپنا نہیں چاہیے، اسے منع کیا گیا ہے. اسی طرح حالت احرام میں جو ہے مرد حضرات کے لیے جائز ہیں کہ وہ جوتا پہن سکتے ہیں، اگر لیکن شرط یہ ہے کہ جوتا جو ہے ٹخنوں سے نیچے ہونا چاہیے، اور اگر جوتا کسی کے لیے میسر نہیں ہے، آسانی نہیں ہے، جوتا نہیں مل پا رہا یا اس کے پاس استطاعت نہیں ہے خریدنے کی، تو شریعت نے رخصت دی ہے خفین کا استعمال، موزوں کا جو ہے استعمال، ساکس کا استعمال وہ کر سکتا ہے. لیکن کنڈیشن یہ ہے ولیقطعہما اسفل من الکعبین، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے جو روایت مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ولیحرم احدکم فی ازار و رداء و نعلین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم میں سے کوئی احرام باندھنا چاہتا ہے ازار پہنے، اسی طرح چادر اپنے اوپر اوڑھ لیں، اور کہا و نعلین جوتے پہنے، فَإِن لَمْ يَجِدْ نَعْلَيْن اگر جوتے نہیں ہیں میسر نہیں ہیں، فَلْيَلْبَسْ خُفَّيْن خُفَّيْن کا استعمال کر سکتا ہے. لیکن آخر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شرط ذکر کی، کہا فَلْيَقْطَعْهُمَا أَسْفَلَ مِنَ الْكَعْبَيْنِ کہ ٹخنوں سے نیچے جو ہے اس کو کاٹ لیں، یہ شرط ہے کنڈیشن. اسی طرح عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما اگر کسی کے پاس تہبند نہیں ہے تو وہ جو ہے شلوار کا استعمال کر سکتا ہے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے جو حدیث مروی ہیں اس میں یہ الفاظ آئے ہیں فَإِن لَمْ يَجِدْ نَعْلَيْن فَلْيَلْبَسْ خُفَّيْن وَمَنْ لَمْ يَجِدْ إِزَارًا فَلْيَلْبَسْ سَرَاوِيلًا. تو سراویل شلوار کی اجازت دی گئی، اگر ازار کسی کے پاس نہیں ہے، مجبوری ہیں، تو ایسی صورت میں جو ہے بطور احرام وہ جو ہے سراویل شلوار کا استعمال کر سکتا ہے. لیکن یہاں اختلاف ہے کچھ علماء کے درمیان، جو بات آئی ہے کہ وہ موزوں کو جو ہے ٹخنوں سے نیچے کاٹ لے. اس سلسلے میں امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ اس طرح کرنا ضروری نہیں ہے. انہوں نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے جو مروی روایت ہے جو میں نے ابھی پڑھی ہے اس سے انہوں نے دلیل لی. لیکن اکثر علماء، جمہور علماء نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی حدیث سے استدلال کرتے ہوئے کہا کہ ضروری ہے کاٹنا، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صراحتاً وضاحت کے ساتھ صریح الفاظ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت فرمائی. تو مردوں کے جو ہیں لباس، احرام کے جو لباس ہیں مخصوص، اس سلسلے میں چند اہم باتیں تھیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اسی کے مطابق عمل کی سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیراً.